لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه بارك وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم دلِ مارا کن مستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین اہلِ سنت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا بد مذہب سے بچتا رہوں گا نماز روزے ہر فرض ہر واجب کو سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا عورتیں کہیں ادا کرتی رہوں گی ہر گناہ سے خاص کر زور بدی غیبت بد مذہب کی صحبت عورتیں کہیں نامحرم کے سامنے بے پردہ آنے سے سب کہیں گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا بچتی رہوں گی الہی میں توبہ کرتا ہوں میں توبہ کرتی ہوں اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما نیکیوں کی توفیق دے گناہوں سے بچا شریعت پر قائم رکھ میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے دست پاک میں دیا الہی مجھے غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما قیامت کے دن ان کے گروہ میں اٹھا اللہ تعالیٰ ان کلمات سے بیعت کر جو ابھی پڑھائے گئے ثابت قدم رکھ کے مطلب کہ اہل سنت والجماعت جسے پہچان کر یہ مطلب کے عرض کہا جاتا ہے سختی سے قائم رہے اور ہر بد مذہب سے دور رہے خصوصاً دور کا سب سے بڑا فتنہ شرک الہیت جو دن رات اس کوشش میں لگا ہوا ہے
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے رہو مسجد اس کی سمت بگاڑتے اسے دار القاتل سنی اور سنی مومن مرتد سب ایک ہو جائے اللہ تعالیٰ سارا اس فتنے کو نیست سے نابود فرمائے ہر مسلمانوں کو توفیق دے کہ اس فتنے کو پہچانے اور اسے دور رہے اور اس فتنے کے سینکڑوں علم بردار ہیں اور اس زمانے میں اس فتنے کا سب سے بڑا بانی ہے علم بردار مسلمانوں کی شکل میں یہود جو کہا رہا ہے کہ مسلم نہ یہودی نہ بہار دارل پادری مسلمان اس سے ہوشیار رہے اور ہندوستان میں اس کو سنت پر کے محت کے اس کو اور ان کا ایمان کو بگاڑنے کے لیے لایا جا رہا ہے توفیق دے ہر ممکن کوشش اس کو دور کرنے کی کریں